बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 5 जून बरोज़ बुध हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो बल्ले के निशान से मुतल्लिक फ़ैसला था, उसके बाद मैंने आपको बताया था ये मामला लाहौर हाई कोर्ट में कल खुला है और फुल बेंच लार्जर बेंच बनाने का जो हुक्म दिया गया था उसका तहरीरी हुक्मनामा सामने आ गया है। साथ ही इलेक्शन तरमीमी ऑर्डीनेंस से मुतालिक जो तहरीरी फ़ैसला लाहौर हाई कोर्ट का सामने आया है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और आज इलेक्शन ट्राइब्यूनल में NA 47 और 48 के हवाले से जो अहम पेशरफ सामने आई है। जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब का जो ट्राइब्यूनल है और दूसरी तरफ जो इलेक्शन कमीशन ने सारे मामले को देखा है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और मैं आपको बताऊंगा 40 सियासी जमातों को नोटिस जारी कर दिया इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और इसमें अक्सरियत है हुकूमती इत्तेहाद से जुड़ी जमातें। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं बल्ले के निशान से मुतल्लिक। लाहौर हाई कोर्ट में कल समाअत हुई थी। जस्टिस आबिद अजीज़ शेख साहब ने समाअत की थी। उज़ैर भंडारी साहब और समीर खोसा साहब दोनों सीनियर एडवोकेट हैं, वो पेश हुए थे। और मुअज़्ज़ज़ अदालत का ये सवाल था कि दायरा इख्तियार कैसे बनता है। अब दायरा इख्तियार से मुतल्लिक ये बात की जा रही थी कि चूँकि ये आपका जो मरकज़ी सेक्रेटरीट है वो इस्लामाबाद में है, आपकी जो इंतखाब हुआ और जो आपको नोटिस जिस एड्रेस पर भेजा गया वो इस्लामाबाद है, तो आप लाहौर हाई कोर्ट में कैसे दरख्वास्त दायर कर सकते हैं। नए इंट्रा पार्टी इलेक्शन से मुतल्लिक जो इलेक्शन कमीशन ने मामले के ऊपर एतराज़ात उठाए हुए हैं और उस मामले को चैलेंज किया हुआ है, उस बाबत ये केस था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील का कहना था कि जनाब ये जमात पूरे पाकिस्तान की जमात है और हर सूबे और हर शहर में उसका इम्पेक्ट होता है इंटर पार्टी इलेक्शंस का। फिर हर सूबे हर शहर में ये इंतखाबात हुए हैं, ऑनलाइन इंतखाबात थे, इस वजह से ये लाहौर हाई कोर्ट में बात जो दरख्वास्त है ये सुनी जा सकती है। फ़ैसला अदालत ने अब जारी किया है, फुल बेंच बनाने का फ़ैसला जारी किया है। अदालत दरख्वास्तों को फुल बेंच में लगाने की हदायत करती है। अदालत दरख्वास्तों को चीफ जस्टिस को भिजवाती है। मुनासिब था कि पहले से ज़ेर इल्तवा फुल बेंच इस दरख्वास्तों के काबिल समाअत होने पर फ़ैसला करे। यही फुल बेंच दरख्वास्तों के काबिल समाअत होने पर फ़ैसला करे। फ़ैसले में कहा गया कि दरख्वास्त गुजारों के वकला की इस्तदा की रोशनी में दरख्वास्तों को अगले हफ्ते फुल बेंच में लगाने की हदायत की गई है। जस्टिस आबिद अजीज़ शेख ने PTI के सेक्रेटरी उमर अयूब, चेयरमैन बैरिस्टर गौहर खान की जानिब से दरख्वास्त पर समाअत का 2 सफ़ात पर मुश्तमिल फ़ैसला जारी किया। उसमें दरख्वास्त गुजारों का मौक़िफ़ लिखा कि दरख्वास्तों में इलेक्शन कमीशन और वफाकी हुकूमत को फ़रीक बनाया गया। दरख्वास्त गुजारों ने मौक़िफ़ अपनाया कि आइन के आर्टिकल 17(2) के तहत इलेक्शन कमीशन सियासी जमात की इंटर पार्टी इलेक्शन कराती है। इलेक्शन एक्ट में की गई जो सेक्शन 201 है और सेक्शन 94 है समेत मुतअद्दिद दफ़ात जो इलेक्शन एक्ट में की गई जो ये 2 दफ़ात हैं, सेक्शन 201 सेक्शन 94 समेत मुतअद्दिद दफ़ात आइन पाकिस्तान से मुतसादिम है। PTI के इंतखाबी निशान न होने की बिना पर इलेक्शन नहीं कराने दिए जा रहे। दरख्वास्त में इस्तदा की गई कि अदालत इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी किया गया नोटिस कलअदम करार दे। अदालत PTI को बल्ले का निशान अलॉट करने का हुक्म दे। अदालत इंटर पार्टी इलेक्शन कराने से मुतल्लिक और पार्टी निशान वापस लेने से मुतल्लिक जो सेक्शन 215 है, सेक्शन 209 है, 208 है, उन तमाम को कलअदम करार दे। तो जस्टिस आबिद अजीज़ शेख साहब ने ये लिखा है कि चूँकि इसमें अहम नुकात उठाए गए हैं और इसमें दायरा इख्तियार का भी मामला है। पहले से जो पिछले इंटर पार्टी इंतखाबात और बल्ले के निशान से मुतल्लिक इलेक्शन कमीशन के फ़ैसले थे। अब दिलचस्प बात यह है कि उन दरख्वास्तों को जब वो दरख्वास्तें लार्जर बेंच में गई थी तो उनको समाअत के काबिल समाअत करार देते हुए समाअत के लिए मंजूर कर लिया गया था। जब वो समाअत के लिए मंजूर हो गई तो फिर तो बात ही ख़त्म हो गई। अब ये दरख्वास्तें भी वहीं भिजवा दी गई हैं। और इसमें अहम ये है कि जस्टिस आबिद अजीज़ शेख साहब ने इस केस को अगले हफ्ते मुकर्रर करने का भी हुक्म दे दिया है। रजिस्ट्रार ऑफिस को हदायत की है कि इनको अगले हफ्ते मुकर्रर करें ताकि इन दरख्वास्तों के ऊपर फ़ैसला आ सके। दूसरी तरफ जो अहम पेशरफ्त सामने आई है वो हमारी जो मुअज़्ज़ज़ जस्टिस शाहिद करीम साहब का फ़ैसला है। मैंने कल आपको बताया था कि ये दरख्वास्त दायर की गई थी। रिट पिटिशन नंबर थी 35/122/2024। अज़हर सदीक एडवोकेट साहब इसमें पेश हुए। मुनीर अहमद इसमें दरख्वास्त गुजार थे और मुनीर अहमद वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान। आल्दो अ पिटिशन रिट पिटिशन नंबर 34604 ऑफ 2024 ऑन द सेम सब्जेक्ट इज़ पेंडिंग बिफोर माई लर्नड ब्रदर शम्स महमूद मिर्ज़ा कि जस्टिस शाहिद करीम साहब ने कहा कि इन्होंने चैलेंज किया है इलेक्शन तरमीमी ऑर्डीनेंस को और उस बाबत पहले ही एक पिटीशन जस्टिस शम्स महमूद मिर्ज़ा के पास पेंडिंग है। इट वुड बी अप्रोप्रिएट दैट दिस पिटीशन बी आल्सो हेard बाय द सेम बेंच, कि बेहतर होगा कि ये जो दरख्वास्त है इलेक्शन तरमीमी ऑर्डीनेंस के ख़िलाफ़ ये भी वही बेंच सुने, लेकिन
لرنڈ کونسل فار دی پٹیشنر یعنی اظہر صدیق ایڈوکیٹ صاحب نے کہا کہ ہی از بلاکڈ فرام اپیئرنگ بفور دس سیٹ بینچ. جو شمس محمود مرزا صاحب بینچ ہے انہوں نے بلاک کر رکھا ہے کہ اظہر صدیق ان کے سامنے پیش نہ ہو before the set bench and therefore it be aired by this bench but کہ جی آپ ہی اس بینچ کو یہی بینچ اس کو سنیں, کوئی اور بینچ نہ سنیں. تو جسٹس شاہد کریم صاحب نے کہا کہ چونکہ میں آلریڈی ایک ججمنٹ پاس کر چکا ہوں الیکشن ٹرائبونل کے حوالے سے, اس وجہ سے میرا یہ کیس سننا درست نہیں ہے, مناسب نہیں لگتا کہ میں خود ان کیسز کو سنوں. تو اس وجہ سے یہ معاملہ میں چیف جسٹس کو بھجوا دیتا ہوں. اٹ وڈ ناٹ بی پراپر دیٹ دس کورٹ شوڈ ڈٹرمائن دی constitutionality of the ordinance which has been promulgated as a consequence of that judgment. کہ میری ججمنٹ کے نتیجے میں کوئی آرڈیننس اگر سامنے آیا ہے تو یہ میرے لیے بہتر نہیں ہے کہ میں دیکھوں کہ کیا وہ آئین کے مطابق ہے یا نہیں ہے. یہ بات جسٹس شاہد کریم صاحب اپنے فیصلے میں لکھ رہے ہیں کہ میرے ججمنٹ کے نتیجے میں آرڈیننس آیا ہے, یہ لکھنا ہی ان کا کافی ہے. As a consequence of that judgment, this petition shall therefore be placed before the Honorable Chief Justice for appropriate orders, either for constitution of a larger bench or of a assignment of the petition to another bench. کہ یہ چیف جسٹس صاحب کو یہ فائل بھجوائی جاتی ہے, نہایت اہم معاملہ ہے. یا تو چیف جسٹس صاحب خود اس معاملے کے اوپر لارجر بینچ بنا دیں یا وہ کسی اور بینچ کو اس درخواست کو بھیج دیں. Learned counsel for the petitioner pleads urgency in the matter. This request shall also be placed before this honorable chief justice. تو ساتھ ہی چونکہ جو درخواست گزار تھے ان کی جانب سے کہا گیا کہ یہ ایک ارجنٹ معاملہ ہے, تو یہ جو ریکویسٹ ہے یہ بھی چیف جسٹس صاحب کو ہی بھجوائی جاتی ہے کہ یہ ارجنٹ نیچر کا معاملہ ہے, اس کے اوپر جلد کسی اور بینچ کو بھیجنا ہے یا کسی اور معزز جج کو بھیجنا ہے, یہ اس کو جلد از جلد تاکہ یہ معاملہ ڈیسائیڈ ہو سکے. وہیں پہ آج بڑی پیش رفت سامنے آئی ہے. انتخابی اخراجات کی تفصیل جمع نہ کروانے پر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 40 سیاسی جماعتوں کو نوٹس جاری کر دیا ہے. الیکشن کمیشن نے عام انتخابات میں انتخابی مہم کے اخراجات کی تفصیلات جمع نہ کروانے کا نوٹس لیا ہے. الیکشن کمیشن نے انتخابی مہم کے اخراجات کی تفصیل جمع کروانے پر 40 سیاسی جماعتوں کو نوٹس جاری کیے تھے اور ان کے رہنماؤں کو آج طلب کیا گیا. الیکشن کمیشن میں طلب کی گئی پارٹیوں میں BNP کے صدر اختر مینگل, PTI نظریاتی کے اختر اقبال ڈار, پاکستان جسٹس اینڈ ڈیموکریٹک پارٹی کے صدر اور سابق چیف جسٹس افتخار چودھری شامل ہیں. ANP کے صفدر اسفند یار ولی, عوامی راج پارٹی کے جمشید دستی, کاف لیگ کے چودھری شجاعت, MWM کے راجہ ناصر عباس کو بھی طلب کیا گیا تھا. اب اس میں آپ جانتے ہیں کہ جب بھی آپ انتخابات کرواتے ہیں تو انتخابات کے بعد آپ نے اپنی کل جمع خرچ بتانی ہوتی ہے الیکشن کمیشن کو کہ آپ نے کتنے اخراجات کیے ہیں, کتنے آپ نے پیسہ لگایا ہے. انتخابی اخراجات سے متعلق مکمل تفصیلات فراہم کرنی ہوتی ہیں. اب اس میں ایک ٹائم فریم ہے کہ اس ٹائم فریم کے اندر آپ نے وہ تمام چیزیں دینی ہوتی ہیں, لیکن چونکہ وہ ٹائم فریم دیکھا یہی گیا ہے کہ اس ٹائم فریم کے مطابق چیزوں کو لے کے نہیں چلتے, تو جس کی وجہ سے پھر مسائل بنتے ہیں اور پھر نوٹس جاری ہوتے ہیں اور پھر کارروائی ہوتی ہے. تو اب الیکشن کمیشن آف پاکستان دیکھیں اس معاملے کو آگے کس طرف لے کے جاتا ہے. اب اس میں کاف لیگ جیسی جماعتیں بھی ہیں اور ANP جیسی جماعتیں بھی ہیں جو حکومتی اتحاد کا حصہ بھی ہیں. حکومتی اتحاد میں شامل جماعتوں سمیت یہ کارروائی کی گئی ہے, 40 جماعتوں کو نوٹس جاری کیا گیا ہے. اب جانتے ہیں NA 47 اور 48 پر آج سماعت ہونی تھی الیکشن ٹرائبونل اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس طارق محمود جہانگیری صاحب کی عدالت میں. طارق محمود جہانگیری صاحب کا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ وہ اس ہفتے اویلیبل نہیں ہیں. وہ ایک کانفرنس میں تین ججز اسلام آباد ہائی کورٹ کے تشریف لے گئے ہیں اور وہ موجود نہیں ہیں. دوسری جانب میں نے آپ کو بتایا کہ الیکشن کمیشن میں نون لیگ کے امیدواروں نے درخواستیں دائر کیں. ان کی درخواستوں پر یہ پیش رفت سامنے آئی کہ 2 صفحات کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا گیا کہ الیکشن ٹرائبونل اپنا ریکارڈ جمع کروائے. الیکشن ٹرائبونل الیکشن کمیشن میں ریکارڈ پیش کرے تینوں کیسز کی سماعت کا, اور اس میں یہی کہا گیا کہ یہ درخواستیں ناقابل سماعت تھیں. یہ درخواستیں جو وقت دیا گیا تھا اس کے بعد دائر کی گئی ہیں. اس وجہ سے ان درخواستوں کو پہلے قانونی نکات کو طے کرنا چاہیے تھا. قانونی نکات کو طے کرنے کیے بغیر جو فیکچول کنٹروورسی ہے ڈائریکٹ اس کے اوپر آ گئے. اور یہ بات بڑی کلیئر ہے کہ فارم 45 47 الیکشن کمیشن ہو یا نون لیگ کے امیدوار ہوں, ان کو پتہ ہے جب بیان حلفی کے ساتھ مانگ لیا گیا کہ اگر آپ کا بیان حلفی جھوٹا ہوگا, اور آج تک کے لیے آخری موقع دیا گیا تھا نون لیگ کے امیدواروں کو کہ آپ اوریجنل فارم 45 جمع کروائیں.
اب الیکشن ٹرائبونل موجود نہیں تھا، اس کے باوجود الیکشن ٹرائبونل کی ہدایات پر عدالت نے اس کو غیر معینہ مدت کے لیے نہیں ملتوی کیا، بلکہ آج چونکہ 4 ججز گلگت بلتستان گئے ہیں اور NA-47 اسلام آباد میں مبینہ دھاندلی سے متعلق الیکشن اپیل پر اب سماعت 12 جون کے لیے مقرر کر دی ہے۔ لمبی تاریخ نہیں دی، وہ یہ 1 ہفتے والی 12 جون کے لیے، جبکہ NA-48 سے متعلق الیکشن اپیل پر سماعت 13 جون کو ہوگی۔ دونوں اپیلوں کی نئی کاز لسٹ بھی جاری کر دی گئی ہے الیکشن ٹرائبونل کی جانب سے، چونکہ کل یہ کہا جا رہا تھا کہ معزز جج صاحب نہیں ہیں تو ابھی تو یہ کیس سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوگا اور ابھی یہ معاملہ عید کے بعد چلا جائے گا، لیکن الیکشن ٹرائبونل میں معزز عدالت نے ساتھ ہی کاز لسٹ جاری کر دی، نئی کاز لسٹ جاری کر دی اور سماعت کے لیے 12 اور 13 کے لیے مقرر کر دیا NA-47 اور NA-48 کو۔ اس سے قبل NA-47 سے متعلق الیکشن اپیل آج، جبکہ NA-48 کی جو اپیل ہے وہ کل 6 جون کو سماعت کے لیے مقرر تھی۔ PTI کے علی بخاری نے NA-48 جبکہ شعیب شاہین نے NA-47 سے ان کو چیلنج کیا تھا اور عدالت نے احکامات دیے تھے۔ ریٹرننگ افسر کو کہا تھا کہ آپ نہیں پیش ہوں گے آپ کو جیل بھیجیں گے۔ نون لیگی امیدواروں سے کہا تھا کہ آپ اپنا جواب اور فارم 45 اوریجنل نہیں جمع کروائیں گے تو آپ کی جو ممبرشپ ہے اس کو معطل کر دیں گے۔ اسی خوف اور ڈر کی وجہ سے وہ پہنچے الیکشن کمیشن میں۔ اب الیکشن کمیشن نے ریکارڈ بھی طلب کیا ہوا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ رجسٹرار اسلام آباد ہائی کورٹ الیکشن کمیشن کے حکم پر پورا ٹرائبونل کا ریکارڈ بھیجتا ہے یا نہیں بھیجتا۔ دوسری اہم بات، پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے آج درخواستیں تیار کر لی گئی ہیں، آج ہی وہ درخواستیں دائر ہوتی ہیں اور وہ کل کے لیے سماعت کے لیے مقرر ہوتی ہیں۔ بینچ بہت اہم ہوگا، کس بینچ میں وہ درخواستیں سماعت کے لیے جاتی ہیں اور پھر اس کے بعد عدالتیں کیا کرتی ہیں۔ الٹیمیٹ عدالتیں کل بھی اہم تھیں، عدالتیں آج بھی اہم ہیں اور عدالتوں نے ہی ان چیزوں کو ڈیسائیڈ کرنا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف بھی اور مصطفیٰ نواز کھوکھر اور باقی لوگ بھی عدالتوں میں جا رہے ہیں الیکشن کمیشن کے اس کنڈکٹ پر۔ ہر صورت وہ چاہتے ہیں کہ الیکشن جو ٹرائبونل ہے یہ معاملہ لٹک جائے اور کسی صورت بھی یہ جو، چونکہ اگر 3 حلقے کھل گئے، عمران خان 4 حلقوں کی بات کرتے تھے، 3 حلقے کھل گئے تو ان کے پلے ککھ نہیں بچنا اور پورا کا پورا جو کھیل ہے وہ بے نقاب ہو جائے گا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔